अदालती निज़ाम 9 मई के मुजरिमों को डील देगा तो इंतशार फैलेगा। DDI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस का 9 मई के इंतशारी टोले ने प्रोपेगेंडा किया, फौज के जत्थों को गोली क्यों ना मारी। इसका मतलब है फौज ने यह वाकया खुद कराया। SOPs के मुताबिक तंसीबात पर हमला हुआ तो पहले वार्निंग दी जाती है, फिर हवाई फायरिंग और फिर जवाब दिया जाता है। बनु वाकया इसलिए हुआ कि हमारा अदालती निज़ाम 9 मई के मनसूबा साजों और सहूलतकारों को ढील देगा और कैफरे करदाद नहीं पहुंचाएगा तो मुल्क में इंतशार फैलेगा। सोशल मीडिया पर आर्मी चीफ और फौज के खिलाफ डिजिटल दहशतगर्दी हो रही है। हकीकी दहशतगर्द और डिजिटल दहशतगर्द एक ही काम कर रहे हैं। बन्नू में फौज ने SOPs के मुताबिक दुरुस्त रिस्पांस दिया। DDI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, मार्च में कुछ मुसल्लह लोग पहले से ही शामिल थे। एक आर्जी दीवार गिराया गई और सप्लाई डिपो को भी लूटा गया। ताजों के अमन मार्च में कुछ मखसूस अनासर शामिल हुए। हजूम को कंट्रोल करना फौज की जिम्मेदारी नहीं, सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी है। ये समझ नहीं आता कि अपनी सियासी जमात और सूबाई हुकूमत के खिलाफ किस बात का एहतजाज कराया जा रहा है। तर्जुमान पाक फौज ने बनो मुजाहरे में मुसल्लह अफराद की फुटेज भी चला दी। मजीद बोले, अफगानिस्तान के साथ सरहद पर नरमी क्यों बरती जाए। अफगानिस्तान की सरहद 6 ममालिक से मिलती है, बाकी 5 ममालिक में पासपोर्ट वीज़े से आमदोरफ्त है। हुकूमत ने 1 डॉक्यूमेंट रजीम पासपोर्ट नाफिज किया तो एहतजाज शुरू हो गया। इन मुजाहिरीन का एक ही मुतालबा है कि स्मगलिंग का एक नैरेटिव बनाया जाता है कि जी बहुत ऑपरेशन हो रहा है, लोगों को डिस्प्लेस किया जा रहा है, हम इसकी मुखालफत करते हैं। नेशनल सर्वाइवल का इशू है ये, हम उसका भी मजाक बना देते हैं बिकॉज ऑफ आवर सियासत। देयर इज़ ए वेरी स्ट्रॉन्ग लॉबी जो चाहती है कि ये जो अगराज़ो मकासद हैं अज़्म इस्तेहकाम के, और ये वही अगराज़ो मकासद हैं जो कि रिवाइज नेशनल एक्शन प्लान की और नेशनल एक्शन प्लान के थे, ये ना पूरे हों। क्यों एक बहुत बड़ा माफिया, सियासी माफिया, गैर कानूनी माफिया हर जगह से खड़ा हो गया कि हमने ये काम नहीं होने देना, और उसका पहला चाल ये है कि वो चाहता है कि इसको मुतनाज़ बना दें ऑन झूठ, फेक आर्गूमेंट्स। अज़म इस्तेहकाम के संजीदा अमूर को सियासत की भेंट चढ़ाया जा रहा। तर्जुमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ कहते हैं, पैक्स इजलास के बाद एलामिया जारी हुआ और एक कन्फ्यूजन फैल गई। वाज़ेह किया गया, इस बार मुल्क में कोई नो गो एरिया नहीं, इसलिए किसी को घर से निकाला नहीं जाएगा। बयानिया बना दिया गया, ऑपरेशन हो रहा है, लोगों को उनके इलाकों से निकाला जा रहा है। कौमी इबादत के मामले को भी सियासत की नज़र कर दिया गया। अज़म इस्तेहकाम फौजी ऑपरेशन नहीं बल्कि दहशत गर्दी के खिलाफ एक मरबूत मुहिम है। इसका मकसद दहशत गर्दों और जुराइम पेशा माफिया का ताल्लुक खत्म करना। DDI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, ये सिविलियन हुकूमत जो फॉर्म 47 की हुकूमत है, ये इसके खिलाफ, इसकी नाअहली के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। आप बात करते हैं पेट्रोलियम की स्मगलिंग की, गाड़ियों की स्मगलिंग की, नॉन कस्टम पेड गाड़ियों की। मुझे ये बताया जाए कि पंजाब में या सिंध में पंजाब के पटवारी वहाँ पे खड़े हैं क्या बॉर्डरों पे? आज के एक्शन की जितनी मजम्मत की जाए कम है। कानून की बालादस्ती के लिए लाजिम है कि आप वारंट के साथ आते हैं। ये मकसद किसी भी केस की इंक्वायरी नहीं है। हमारा सारा रिकॉर्ड कब्जे में लिया गया, हमारे तकरीबन 10 वर्कर्स, हमें नहीं पता वो कहाँ इस वक्त मौजूद है। इसलिए कानूनियत से कुल हासिल नहीं होना। DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुकूमत की नाअहली पर फर्द जुर्म है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का स्मगलिंग पर बात की गई। क्या पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के बॉर्डर पर पटवारी ड्यूटी देते हैं? PTI सेक्रेटेरिएट छापे पर बोले, पुलिस की आज की रेड हमारे मेंबरान असम्बली के बयान हल्फी हत्याने का बहाना थी। इनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा कि PTI को ये नशिस्तें क्यों दी जा रही है। बैरिस्टर गोहर ने कहा, PTI का मौक़िफ़ है कि ऑपरेशन से पहले ब्रीफिंग दी जाए। रऊफ हसन को गिरफ्तार किया गया, उनकी उम्र 70 साल से ज़ायद है। हमारे 10 कारकुनों का कोई पता नहीं, मोबाइल बंद जा रहे हैं। इस लाकानूनियत से उन्हें कुछ हासिल नहीं होगा। उम्मीद है कल रऊफ हसन को बाज़ियाब किया जाए। GHQ के सामने पुरअमन एहतजाज की कॉल दी। बानी तहरीक इंसाफ का एतराफ़। अडयाला जेल में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा, उनका प्लान है कि मुझे भी 9 मई के मुकदमात में मिलिट्री जेल में डालें और मिलिट्री कोर्ट लेकर जाएं। इखलाकी तौर पर चीफ जस्टिस को हमारे खिलाफ मुकदमात नहीं सुनने चाहिए। वफाक, पंजाब और KP में अपने अरकान पार्लियामेंट को भूख हड़ताल करने का कहूँगा।
نواز شریف اور آصف علی زرداری کے توشہ خانہ ریفرنس کی سماعت کیوں نہیں ہو رہی؟ پارٹی ترجمان حسن عوف کی گرفتاری کی مذمت کرتا ہوں، میں نے کوئی غلطی نہیں کی، کسی سے معافی نہیں مانگوں گا۔ بحران کا حل ٹیکنوکریٹ حکومت سمجھنے والے بیوقوف ہیں۔ ملک کو موجودہ بحرانوں سے نکالنے کا واحد حل صاف شفاف انتخابات ہیں۔ محسن نقوی فراڈیا ہے اور وائسرائے بنا پھرتا۔ اسد کیسا بانی پی ٹی آئی سے منسوب بیان کی تبدیل۔ نجی ٹی وی سے گفتگو میں کہا، میڈیا پر جی ایچ کیو کے سامنے پرامن احتجاج کی کال دینے کی خبر غلط چل رہی ہے۔ سابق وزیر اعظم نے ایسا کچھ نہیں کہا۔ مزید بولے، بنو واقعے کو بنیاد بنا کر پی ٹی آئی پر پابندی لگانے کا جواز پیدا کیا جا رہا ہے۔ بنو واقعے کے بعد ایک نیا ڈرامہ شروع کیا جا رہا ہے، لیکن ہم کسی صورت اپنے صوبے میں آپریشن نہیں ہونے دیں گے۔ ڈیجیٹل دہشت گردی کا الزام، اسلام آباد پولیس کا پی ٹی آئی سیکریٹریٹ پر چھاپہ۔ سیکرٹری اطلاع رؤف حسن گرفتار، بھاری نفری نے سیکریٹریٹ کو گھیرے میں لیا، کمپیوٹر اور دیگر سامان بھی تحویل میں لے لیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق مرکزی دفتر ڈیجیٹل دہشت گردی کا گڑھ بنا ہوا تھا۔ براہ راست ملوث لوگوں کو رنگے ہاتھوں تمام اکوپمنٹ سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ چھاپہ پی ٹی آئی کے گرفتار سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کی دی معلومات پر مارا گیا۔ رؤف حسن کو ایف آئی اے کے حوالے کر دیا گیا۔ پولیس نے پی ٹی آئی میڈیا کوآرڈینیٹر کی گرفتاری ظاہر کر دی۔ احمد وقاص جنجوعہ پر دھماکہ خیز مواد رکھنے کا الزام، 7 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ وزارت داخلہ نے تحریک انصاف کو ریاست مخالف پروپیگنڈے میں ملوث قرار دے دیا۔ تحریک انصاف پر پابندی کے لیے بڑی بیٹھک ملتوی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج نہیں ہوگا۔ اجلاس میں پی ٹی آئی پر پابندی کی منظوری دی جانی تھی۔ بانی تحریک انصاف سابق صدر عارف الوی اور سابق ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی کو بھی اپروول ملنا تھی۔ کابینہ 24 جولائی کو سر جوڑ کر بیٹھے۔ جمہوری حکومت میں عوام کے ارمانوں کا قتل عام۔ جب دل چاہا عوام پر مہنگی بجلی کا کرنٹ چھوڑ دیا، صارفین پر 2 سال انتہائی بھاری گزرے۔ بنیادی ٹیرف میں 22 روپے 53 پیسے فی یونٹ کا خوفناک اضافہ۔ گھریلو صارفین کے لیے بجلی کا فی یونٹ بنیادی ٹیرف 48 روپے 84 پیسے تک پہنچ گیا۔ 24 ماہ میں حکومت عوام سے 2000 ارب سے زائد وصول کر چکی۔ شہری حکومت کے ظالمانہ اقدام پر بجلی مہنگی ہونے کی وجہ گورنمنٹ ہے، صرف اور صرف گورنمنٹ۔ یہی ہے کہ تنخواہ دار طبقے کے لیے جینا مشکل ہو گیا ہے۔ بجلی مہنگی ہونے کے ذمہ دار جو ہیں چوروں کی لالچ ہے۔ یہ مہنگی ہونے کا ذمہ دار ظاہر بات ہے گورنمنٹ ہی ہے۔ اب آپ دیکھ لیں کہ ٹیرف ان کا الگ الگ ہے، 200 سے نیچے آپ کے کچھ ریٹ ہیں، 200 سے اوپر آپ کے کچھ ریٹ ہیں۔ کم سے کم ٹیرف تو ایک ہی کریں نا۔ آئی پی پیز نے کیپیسٹی پیمنٹ کے نام پر کتنا مال پانی بنایا، تفصیلات سامنے آ گئی۔ گزشتہ سال آئی پی پیز سے 1198 ارب روپے کی بجلی کی خریداری کی گئی، مگر 3127 ارب کی ادائیگیاں کی گئی۔ ایک سال میں آئی پی پیز کو بجلی خریدے بغیر 1929 ارب روپے کی کیپیسٹی پیمنٹ کی گئی۔ پورٹ قاسم الیکٹرک پاور کمپنی 9 ماہ میں 83 ارب روپے کیپیسٹی پیمنٹ لے اڑی۔ 8% پیداوار والے نندی پور پلانٹ کو 15 ارب روپے کی کیپیسٹی پیمنٹ ادا کی گئی۔ ترکول بلاک اے پاور جنریشن کو 9 ماہ میں 128 ارب روپے کیپیسٹی کی مد میں۔ سرمایہ کاروں سے اربوں روپے چھن گئے، اسٹاک مارکیٹ میں 1578 پوائنٹس کی بڑی کمی، انڈیکس 78,539 پر بند، سرمایہ کاروں کے 206 ارب ڈوب گئے۔ بانی پی ٹی آئی کا لاہور پولیس کی تفتیشی ٹیم سے تعاون کرنے سے انکار، بانی پی ٹی آئی کو شامل تفتیش کے لیے متعدد پیغامات بھجوائے گئے۔ سابق وزیر اعظم وکلا کی موجودگی میں شامل تفتیش ہونے پر بضد رہے۔ لاہور میں درج 12 مقدمات میں پولی گرافک ٹیسٹ کرنا تھا، پولیس اور فرانسک ٹیم تفتیش کیے بغیر واپس روانہ۔ توشہ خانہ کے تحائف بہت مہنگے پڑ گئے، نئے ریفرنس میں بانی پی ٹی آئی اور برشا بی بی کے جسمانی ریمانڈ میں 7 روز کی توسیع۔ 19 کروڑ پاؤنڈ ریفرنس میں پرویز کٹک اور زبیدہ جلال کے بیان پر جرح مکمل۔ سابق وزیر دفاع نے سارا ملبہ سابق وزیر اعظم پر ڈال دیا۔
کہا بانی پی ٹی آئی کے اصرار پر کابینہ نے بغیر پڑھے ایجنڈے کی منظوری دی، معاملے پر بات اور بحث کرنے سے منع کیا تھا۔ پرویز خٹک کے بیان کو تحریری بیان کا حصہ بنانے کے لیے درخواست دائر۔ نیب کے گواہ ڈپٹی ڈائریکٹر عمیر راتر کا بیان بھی قلم بند، سماعت 26 جولائی تک ملتوی۔ کراچی میں پیپلز بس سروس کے روٹ میں توسیع، وزیر ٹرانسپورٹ شجی انعام میمن نے ہاکس بیٹا ٹاور روٹ کا افتتاح کر دیا۔ کہا حکومت سندھ کی کوشش رہی ہے کہ ہر محکمے میں عوام کو ریلیف پہنچانے کے لیے اقدامات کیے جائیں، شہری کو بہترین سفری سہولیات کے لیے ایئر کنڈیشن بسیں فراہم کی جائیں۔ ایک بیٹھک اندر دوسری بار اپوزیشن نے پنجاب اسمبلی کے گیٹ کے باہر اسمبلی لگا لی۔ اپوزیشن لیڈر احمد خان بچر بولے، اپوزیشن اراکین کو پنجاب اسمبلی کے اندر جانے سے روک دیا گیا، اب ہم پنجاب اسمبلی کے اندر نہیں جائیں گے اور باہر ہی اپنی اسمبلی لگائیں گے۔ پنجاب اسمبلی کے باہر اپوزیشن اراکین کی نعرے بازی، 11 اراکین کی معطلی اور بجلی کے ظالمانہ بلوں کے خلاف احتجاج۔ اپوزیشن اراکین بائیکاٹ کے باوجود ٹی اے ڈی اے کے حصول کے لیے اسمبلی رجسٹر پر حاضری لگا گئے، فہرست اسمبلی سیکریٹریٹ نے جاری کر۔